بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. سورة بقرہ کی 197 نمبر آیت کریمہ تقوی کی ترغیب کے متعلق ہے. سفر کا سامان کر لو، سب سے بہتر سامان سفر تقوی ہے. ہم سفر پر نکلتے ہوئے وہاں کے موسمی حالات کا جائزہ لے کر گرمی سردی کے لیے کپڑوں کا انتظام کرتے ہیں. ٹرانسپورٹ اور کھانے پینے کے لیے اپنے ساتھ ڈیبٹ کارڈ، ویزا کارڈ اور پیسے روپے رکھتے ہیں. اگر اپنی گاڑی ہو تو اس کا آئل چیک کرتے ہیں، گیس کا انتظام کرتے ہیں، ٹائر دیکھ لیتے ہیں، ضروری چند اوزار، سامان، سٹپنی. اور بیرون ملک جانا ہو تو وہاں کی کرنسی بھی ساتھ رکھ لیتے ہیں. ضرورت اور استعمال کی اشیاء ہر شخص اپنی حیثیت اور سفری ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے کرتا ہی ہے. اہل اسلام اس دنیا میں گویا سفر آخرت پر ہیں، کیونکہ حقیقی قرارگاہ اور اصل ٹھکانہ جنت ہے. دائمی ثمرات کی جگہ دنیا نہیں بلکہ آخرت ہے. وہاں کے لیے تمام ضروری سامان یہیں سے کرنا ہوگا، اور یہ خدا خوفی کے بغیر ممکن نہیں. یہاں آیت کے اس حصے میں انسان کی حقیقی ضرورت اور اس کی دائمی ضرورت، ہمیشہ کی راحتوں کے لیے آخرت کو منزل قرار دیتے ہوئے اللہ پاک اپنے بندوں کو کیسے محبت بھرے خوبصورت انداز میں خود ترغیب ارشاد فرما رہا ہے کہ بہترین سامان سفر تقوی ہے، بہترین سامان سفر اللہ کا ڈر ہے، بہترین زاد راہ گناہوں سے بچ کر پرہیزگاری کی راہ ہے. ہم زمانے کی باتوں میں آ جاتے ہیں، اے کاش کہ اللہ کی اس بات میں بھی آ جائیں جو فرما رہا ہے تزودو، تم زاد راہ لے لو، تم سامان سفر لے لو. تزودو اس لفظ کے شروع میں تا تم کا ترجمہ دے رہا ہے، اور لفظ کے آخر میں واو الف تمام کے تمام کا ترجمہ دے رہا ہے. تزودو تم سامان سفر لے لو، فإن تو بے شک خیر الزاد بہترین سامان سفر التقوی پرہیزگاری ہے. تم سامان سفر لے لو، زاد راہ اختیار کر لو، بلا شبہ یقینی طور پر بہترین زاد راہ یہ تقوی ہے، پرہیزگاری ہے. آج کا سبق مکمل ہوا.